أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ انتہائی واجب الاحترام معزز خواتین و حضرات، آج امیر المجاہدین محب صادق عاشق صادق محافظ ناموس رسالت محافظ عقیدہ ختم نبوت حضرت علامہ مولانا خاتم حسین ندوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی زندگی مبارک کا ایک اور واقعہ آپ کے سامنے عرض کرنے کی سعادت حاصل ہوگی۔ میری اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر فرمائیں اور میرے چینل کو سبسکرائب فرمائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واجب الاحترام امیر المجاہدین رحمۃ اللہ علیہ، آپ فرماتے ہیں جب غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ آپ کو جس دن پھانسی دینی تھی اس سے قبل جو ہے آپ کے اہل خانہ کی، آپ کے گھر والوں کی آپ سے ملاقات کروائی، چنانچہ جب کہ آپ کے اہل خانہ آپ کے گھر والے عائشہ قریبا غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ آپ سے جب ملاقات کر کے جانے لگے اور غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ آپ نے اپنا رخ موڑ لیا اور آپ بھی جب دوبارہ اندر جا رہے تھے تو پیچھے سے عائشہ کریمہ میں سے کسی نے آواز دی، لیکن غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ نے پھر پیچھے مڑ کے نہ دیکھا بلکہ ہاتھوں کے ساتھ انہیں اشارہ کرتے جا رہے تھے۔ تو اس پر امیر المجاہدین رحمۃ اللہ علیہ بابا جی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ آپ نے جان بوجھ کر پیچھے نہ دیکھا، اس لیے کوئی بعد میں یہ نہ کہے کہ غازی ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ ان کو کوئی موت کا خوف تھا تو اسی وجہ سے مڑ مڑ کے پیچھے دیکھ رہے تھے، لیکن آپ شوق شہادت کے اندر اور جذبہ شہادت کے اندر اور حضور کی ناموس کی خاطر، آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی عزت کی خاطر اور عزت کی دفاع میں جو آپ کو تختہ دار پہ لٹکانے کے لیے وہ لے کے جا رہے تھے تو آپ نے پیچھے مڑ کے بھی نہ دیکھا۔ تو یہ امیر المجاہدین رحمۃ اللہ علیہ غازی ممتاز حسین قادری جو جرت و بہادری ہیں ان کا یہ واقعہ سنا رہے تھے، اور خود امیر المجاہدین رحمۃ اللہ علیہ محافظ ناموس رسالت محافظ عقیدہ ختم نبوت آپ خود اپنے بارے میں بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ میں پہلے 5 گز کا امامہ شریف پہنا کرتا تھا، لیکن جب سے میں نے ناموس رسالت کا کام شروع کیا ہے اور تحفظ عقیدہ ختم نبوت کی تحریک کو شروع کیا ہے تب سے میں 8 گز کا امامہ شریف پہنتا ہوں، اس لیے کہ جہاں بھی موت آ جائے تو یہ کفن کا کام بھی دے، یعنی آپ جو ہے اپنے سر کے اوپر کفن باندھ کے پھرا کرتے تھے۔ تو یہ امیر المجاہدین رحمۃ اللہ علیہ کا دین اسلام کے لیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے دفاع کے لیے اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اور اس کے دفاع کے لیے جو ہے وہ آپ کا جذبہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند فرمائے۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب فرمائیں، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔